والذين معه أشداء على
और पायल करते हुए तेरे निगाह करके सीने से आवाज निकालिए और मोहब्बत से बोले भैया दुआ होकर पढ़िए अल्लाह Allah, Allah, Allah.
ਤਾਰੀ ਉਤੋਂ
जावे जेड़े पासे नजरें
Bye.
ਇੱਕ ਹੋਵੇ ਉਸੇ ਦੇ ਗੁਣ ਗਾਉਂਦਾ, ਜੋ ਕੋਈ ਜਿਸ ਦਾ ਆਸ਼ਿਕ ਹੋਵੇ ਉਸੇ ਦੇ ਗੁਣ ਗਾਉਂਦਾ। ਬੇਸ਼ੱਕ ਮੇਰੇ ਅਮਲ ਬੁਰੇ ਨੇ
سيدنا
سيدنا ومولانا محمد وصاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معطر مطهر منظم في البيت والحرم شمس الضحى بدر الهدى اسود العلا نور الهدى كهفي وراء مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الامم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وصدره محمد المبارك
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. حقا بسم الله لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. حقا بسم الله الرحمن الرحيم أفضل الذكر لا اله الا الله.
حضرت پیر سید حسین علی شاہ صاحب کنداری
بندی مجھے دی بخاری وحی شاہ کے واسطے اللہ اللہ جتنے مصطفیٰ میں تمہار حاصل ہو سیدی و شدی شاہ کی و امامی مقبول و آقا حسامدی حضرت پیر سید عبدالوحی شاہ صاحب کندھاری نقش بندی مجھے دی بخاری با خدا کے واسطے اللہ اللہ جتنے مصطفیٰ میں تمہار حاصل ہو سیدی و شدی شاہ کی و امامی مقبول و آقا حسامدی حضرت پیر سید رضا حسین شاہ صاحب کندھاری نقش بندی مجھے دی بخاری با خدا کے واسطے ہے میرا کار کے یار معاف کیجیو انبیاء اولیاء و اصفیاء کے واسطے اس غلام خسجان کی سن و فریاد کو دست بسا ہے درائی التجا کے واسطے تاکہ رب تو دعا میری ہے رب رحیم سروردی قادری چشتی نقش بندیا کے واسطے آج دو مسکین ہے ہم آسی اور خاتیب بھی ہے بخشن تھا تو اے خدا سب اولیاء کے واسطے سبحان اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اے بھائی تعالیٰ 1,547 قرآن پاک پڑھا گیا 1,13,20,000 درشی پڑھا گیا جو سنتا پڑھی ہیں جو قرآن پاک جو غریب پڑھا گیا اے بھائی تعالیٰ ایسا پیسہ آپ تیری بات کر پڑھن کی غلطی کتائی خطا درستہ نادرستہ ہو گئے اپنے فضل نہ معاف فرما صحیح صحیح پڑھن کی توفیق عطا فرما اے بھائی تعالیٰ اس کا سلام سن کے خصوص نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کی حقیقتن توفتن ادبن عاجزن پیش کرتے ہیں وہ فرما خصوص بالخصوص آپ کی والدین کی بارگاہ سے پیش کرتے ہیں وہ فرما آپ کے ازواج مطہرات آپ کے ثواب اہل بیت آپ کے بارگاہ وہ فرما خصوص بالخصوص آپ کی رضا عبادت عطائے حلیمہ کی بارگاہ سے پیش کرتے ہیں خصوص بالخصوص اسلام پاک صاحب کبیر حمزہ علیہ تعالیٰ کی بار کر خصوص بالخصوص کبیر حمزہ علیہ تعالیٰ کی بار کر کبیر حمزہ علیہ تعالیٰ کی بار کر خصوص بالخصوص اسلام پاک صاحب حضرت غوث پاک تعالیٰ کی بار کر خصوص بالخصوص اسلام پاک صاحب قیوم زمان غوث قرآن کی بار کر شیخ حضرت بلا عدد قدائی بلا رہت حیرہ اے بھائی تعالیٰ خصوص بالخصوص ملا رحمت کتھائی رحمت ہوئے گا آپ نے پیر و مرشد حضرت ملا رحمت کتھائی رحمت اللہ کی بات آپ نے شیلا تعالیٰ اسلام پر دس آپ سنگ خصوص قیم دمان غوثی دران قطب الاقتاب شیخ حضرت شیخ حضرت جبلا عالم پیر سید فیض مشاہ نقش بندی کتھائی پیر و مرشد پیر سید حسین شاہ نقش بندی کتھائی تمام آپ کے فانی درست رہے میرے سوسر سب کی بار کا فرما اپنا خاص فضل ہے فرما اے بھائی تعالیٰ حاضرین نے جو عزت فرمایا کہ اس دنیا فانی کی رخصت ہوئے سب کی خدمت وچ پیش کرنا قبول فرما جنہ دے والدین اس دنیا فانی کی رخصت سب دے والدین دی بات ہے اے بھائی تعالیٰ جنہ دے والدین حیات دے نوں نبی زندہ کیتا سیدا فرما اے بھائی تعالیٰ ساڈا اس حاضرین نوں اپنی بات قبول فرما حضرت اللہ کی فیض سمجھ کے داری سیدا داری ساری ساری نوکری کو حضرت کرو غلطی کتائی خطا ہو گئی اور معاف فرما اے بھائی تعالیٰ جو زندگی گزر گئی ہے زندگی گزری زندگی ساڈے کول کوئی غلطیاں کتائیاں خطاواں دا رشتہ نادا رشتہ جان بوجھ کے ہوئے اپنے فضل نال معاف فرما اے بھائی تعالیٰ تو بڑا غفور رحیم ہے معاف کرنا ہے سانوں معاف فرما یہ بخشیا زندگی خطاواں تو پاک زندگی عطا فرما آمین آمین سبحان اللہ بڑا بیماراں شفا عطا فرما اے بھائی تعالیٰ جو جو ارادے لے گئے جو جو دعاؤں مانگ رہے ہیں جو جو نیتا لے کے آئے ہیں سب دی ارادے اور نیتا کو اپنی بارگاہ قبول فرما جلسے پورے عطا فرما اے بھائی تعالیٰ تو بڑا غفور رحیم ہے گناہوں
نسبت لوگوں کی دعوت قبول کرنا ہے اے بجلا سب کی گناہ سب کی دعوت قبول فرما آمین آمین شفا آمین اے بجلا حاضرین دے سب کے بچیاں بچیاں دے نیک نصیب فرما اے بجلا جنہ اولاد دی ہوندے ایک سال دی اولاد عطا فرما زندگی دی اولاد عطا فرما اے بجلا جو منگیا ہوے عطا کر دے جو نہیں مانگ سکے جو جو ارادے نے سب دینا ہے اوے اپنی بار قبول فرما اے بجلا سانوں ساڈی اولاداں نوں ساڈی آن والی نسلاں نوں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تے خصوصا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تے قسم نہ تجھے بات پڑھنے والا بنا اے بیتلا اس اصحاب اہل بیت دار اور یاد کو مدد والا بنا اے بیتلا فتنے دا دور ہے سب سب فتنے تو محفوظ فرمائے اے بیتلا خصوصا بالخصوص تمام اولیاء کرام دے صدقے حضرت صاحب دے صدقے اے بیتلا سب رسول جو نیک لوگ بیٹھے نے جو ہاتھ اٹھائے بیٹھے پورے جوان دے سب دے صدقے اے بڑے اللہ فلسطین کو فتح عطا فرما اے بڑے اللہ فلسطین کی مدد فرما اے حد مسلمان فلسطین کی بے پناہ مدد فرما اے بڑے اللہ یہود رسالہ رشت نبوت فرما اے بڑے اللہ تیرے نزدیک کی کوئی طاقت نہیں ہے اے بڑے اللہ تو سب کر سکتا ہے اور اے اقرام دے صدقے پیارے دے صدقے جڑے دن رات تیری بارگاہ کی گڑا دے نے انہاں دی گڑا دے صدقے فلسطین کو فتح نصیب فرما اے بڑے اللہ انہوں نے ہمت کی تھی خوشیاں جنہوں نے جو جو حصہ پایا جو جو محنت کر لیں جو جو جس حالت اے بیتلا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه.